अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। नावल की एपिसोड की कहानी पढ़ने से पहले तमाम सुनने वालों को चैनल पर खुश आमदीद। वो लोग जो पहली बार चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो प्लीज़ चैनल को विज़िट कीजिए। प्लेलिस्ट में बहुत सारे कंप्लीट नावल मौजूद हैं, उन्हें सुनिए। और आपको मेरा चैनल पसंद आता है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और नावल के हवाले से बात करें तो ये नावल बहुत तवील है और इस नावल की जो है 30 से ज़्यादा एपिसोड होंगी। तो आप लोग जो है वो सब्र व तहम्मुल से इसके मुकम्मल होने का इंतज़ार कीजिएगा। हो सकता है बहुत से लोगों को ये नावल जो है वो बोरिंग लगे, लेकिन मुझे बहुत क्लासिकल किस्म का नावल लग रहा है और इंटरेस्टिंग भी लग रहा है। काफ़ी सारे करैक्टर्स हैं, देखते हैं कि आगे आगे कहानी क्या रुख इख्तियार करती है। लेकिन कहानी का मेन किरदार जो है वो दुर्गा देवी और इम्तल अहद है। तो चलिए बढ़ते हैं अब एपिसोड की जानिब। कहानी की फरमाइश हमसे की है सहर इकराम और तैमूर अहमद ने। कहानी का नाम है अहद। मुसन्निफ़ा है सोफिया भट्ट और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 4। हफ्सा से उसका फिर कई बार सामना हुआ, कभी मेस में, कभी पॉइंट पे चढ़ते उतरते, कभी कैंटीन में या यूं ही आते जाते कॉरिडोर्स में नज़र आ जाती। वो उसे देखकर एक मुस्कुराहट ज़रूर देती थी और कभी हाथ भी हिलाती थी। वो उसे नज़रअंदाज करने की पूरी कोशिश करती थी, मगर उस दिन जो IBA में हुआ वहीं से उनकी दोस्ती की बाकायदा शुरुआत हुई। उस दिन वो पहली क्लास अटेंड करने के बाद असवद से मिलने IBA में चली आई। असवद तो उसे नज़र ना आया, मगर राजीव राय ज़रूर नज़र आ गया। उसके पैरों तले से ज़मीन खिसकी। वो 2 लड़कों और 2 लड़कियों के एक ग्रुप के साथ खड़ा था। उस पर नज़र पड़ते ही वो ठिठकी। राजीव मेहरान यूनिवर्सिटी से सिविल इंजीनियरिंग कर रहा था। वो उससे मिलने भी आया था 2-3 बार, मगर वो यूं IBA में नज़र आ सकता है उसे सोचा ना था। धक्के, गालियां, थप्पड़ लाते उसने चंद ही पलों में चश्मे तसव्वुर में क्या कुछ ना देख लिया था। कांपती टांगों में इतनी जान भी ना रही कि वो फ़ौरन पलट जाती। इसी असना में राजीव की उस पर नज़र पड़ चुकी थी। वो उसे देखकर पहले हैरान हुआ, फिर दोस्तों से एक्सक्यूज़ करके मुस्कुराता हुआ उसकी तरफ बढ़ा। दुर्गा, वो उसकी तरफ बढ़ रहा था और उसकी टांगों से जान निकल रही थी। व्हाट ए कोइंसिडेंस, वो ऐन उसके सामने आ खड़ा हुआ था। उसका चेहरा यूं फीका पड़ा जैसे सारा खून निचोड़ लिया गया हो। तुम यहाँ? उसके पास अपने वहाँ होने की जो तौजीह थी वो कभी मरकर भी बयान ना कर सकती थी। अब आलम यह था कि वो मुड़कर भाग सकती थी, ना ही सच बता सकती थी। उसी पल उसे सीढ़ियाँ उतरती हफ्सा नज़र आई थी। उसे पता भी ना चला और हफ्सा शायद उसकी दोस्त बन गई। मैं हफ्सा से मिलने आई थी। हफ्सा? राजीव ने सवालिया अंदाज में दोहराया। मेरी दोस्त है। खूबसूरत है? इस सवाल पे वो भौंचका रह गई। उसे राजीव से ऐसी बात या ऐसी बेतकल्लुफ़ी की उम्मीद ना थी। राजीव कहकहा लगाकर हंस दिया। यार, लड़कियों से मिलने का मैं कोई मौका ज़ाया नहीं करता। चलो फिर मिलते हैं तुम्हारी दोस्त से। हाँ हाँ, उसने माथे पर आया पसीना पोंछा और फिर मुस्कुराने की कोशिश की। इसी दौरान किसी लड़की के साथ बातें करती हुई हफ्सा करीब आ चुकी थी। वो भी उसे देख चुकी थी और देखकर मुस्कुराई भी और हाथ भी हिलाया। इससे पहले कि वो उस लड़की के साथ बातें करती हुई इसके करीब से गुजर जाती, इम्तल ने पुकार लिया। हफ्सा हैरान होकर रुकी और फिर साथ वाली लड़की से कुछ कहती हुई उन दोनों की तरफ आई। हफ्सा, मैं तुमसे मिलने आई थी। ये राजीव है। राजीव, ये हफ्सा है मेरी दोस्त। राजीव ने हाय करते हुए एक ही नज़र में उसका जायज़ा ले डाला और खासा मायूस हुआ। सादा सा चेहरा, शलवार कमीज़ पे सलीके से लिया हुआ दुपट्टा, ऐसी शरीफ लड़कियां उसके काम की ना थीं। हाय, हफ्सा पूरी सूरत हाल तो ना समझ पाई, मगर इतना ज़रूर जान गई कि उसे इस वक्त जर्द पड़ते चेहरे वाली लड़की की दोस्त का रोल निभाना है। बस फिर क्या था, उसके अंदर ऐसी अदाकारा जाग उठी जिसको मौका मिलता तो बैनुल अक़वामी ना सही, कौमी ना सही, कोई इलाकाई अवार्ड तो ज़रूर ही मिल जाता। राजीव इम्तल अहद से चंद बातें करके जल्द ही चला गया था। उसने माथे से पसीना पोंछते हुए ममनून नज़रों से हफ्सा की तरफ देखा। उसने आंखें घुमाते हुए कंधे उचकाए। दोस्त के पास आई हो तो चलो चाय शाय पिलाऊं? अभी नहीं, शाम में। उसने सोच लिया था कि हॉस्टल जाकर वो उससे मिलेगी। उसे किसी तरह बात बनाकर अपनी पोजीशन क्लियर करनी थी। जाने वो उसके बारे में क्या सोच रही होगी। शाम होते ही परी सज संवर कर हॉस्टल से बाहर निकल जाती और वापसी 8 बजे होती थी और आज अभी तक बेड पर पड़ी थी। इम्तल बार बार मोबाइल में वक्त देखती। वो इस इंतज़ार में थी कब परी जाए और वो जाकर हफ्सा से मिले।
हॉस्टल में रहने वाली बाकी हिंदू लड़कियां ना सिर्फ बगैर किसी रोक टोक के मुसलमान लड़कियों से बात करती थीं, बल्कि दोस्ती भी कर सकती थीं। ऐसी पाबंदियां सिर्फ उसी के लिए थीं और वो वजह जानती थी। परी स्कूल और कॉलेज में भी उसकी सीनियर रही। उसको जासूसी का शौक हमेशा से था। स्कूल और कॉलेज में वो उसकी छोटी छोटी बात भाऊ या मम्मी तक पहुंचा दिया करती थी। अब तो जगदीश महेश्वरी ने ख़ास तौर पर उसकी खिदमत हासिल की होंगी। इस लड़की ने हमेशा उसे ज़िक पहुंचाई थी। उसे याद था जब वो स्कूल में एक दरख्त तले बैठकर अपनी हमजमात इकरा को सूरह फातिहा सुना रही थी, उसके इर्द गिर्द 2-3 और लड़कियां भी जमा हो गई थीं। वो हैरान थी कि एक हिंदू लड़की कुरान की तिलावत कर रही है। उनमें से किसी ने मज़ीद 2-4 को आवाज़ देकर बुला लिया। यूं जब सूरत सुनाकर उसने आंखें उठाकर देखा तो उसके इर्द गिर्द झमकटा सा था। वो उन्हें देखकर हल्का सा मुस्कुराई। तुम्हें ये सूरतें किसने सिखाई? तुम्हें अरबी पढ़नी आती है? लड़कियां हैरान थीं, मुतजस्सिस भी। मैंने अपनी माँ से सीखा है, वो मुस्कुरा कर जवाब देती रही। तुम्हारी माँ मुसलमान है? मज़ीद हैरानी से सवाल हुआ। उसने असबात में सर हिलाया। उस दिन जब वो घर लौटी तो बहुत खुश थी। उसे लग रहा था आज उसके दिल के तार पीछे कहीं जा मिले हों। शाम को भाव क्रिकेट खेलकर वापस घर लौटा तो फ़ोन बज उठा। उसने रिसीवर उठाकर कान से लगाया। 5 मिनट बाद जब उसने फ़ोन रखा और हाथ में पकड़ा बल्ला लहराते हुए उसकी तरफ बढ़ा तो वो सहमी। उसका भाव आज तक उसकी तरफ प्यार से तो ना बढ़ा था। जब भी वो उसके करीब आया था जारहाना अंदाज में ही आया था। तुमने स्कूल में आज कुरान पढ़ा? वो कोई बहुत बड़ा ना था, मगर उसके साथ उसका रवैया, उसका लहजा सख्त गिर बाप जैसा होता था। वो सर झुकाए खड़ी रही। पूछ रहा हूँ मैं तुमसे, जवाब दो। भाव ने उसके बाल पकड़कर पीछे को खींचते हुए उसका चेहरा ऊपर उठाया। उसकी आंखों में तकलीफ़ और डर के मारे आंसू आने लगे। भाव पे कभी उसके आंसू असरअंदाज ना हुए थे। अभी भी उसने उसकी पोनी छोड़ी नहीं। बोलो। जी, उसके मुंह से निकला। भाव ने उसके बाल छोड़कर उसके मुंह पे ज़ोरदार थप्पड़ मारा था और कुछ गालियाँ भी दी थीं। ऐसे वक्त में उसे सुरमई गेट वाला बड़ा सा घर याद आता, जहाँ सुफियान भाव रहते थे और उसे कभी नहीं मारते थे। तुमने स्कूल में ये कहा कि मम्मी मुसलमान हैं? मैंने कहा था कि माँ मुसलमान हैं, वो रोते हुए बता रही थी। भाव ने उसके जुमले का तज्जिया करने में वक्त ज़ाया ना किया और बहन को सबक सिखाने का इरादा कर लिया। कितनी तौहीन की बात थी उसके लिए कि उसकी बहन कुरान पढ़ती है, अपनी माँ को मुसलमान कहती है। क्या सोचती होगी परी? मोहन और ओम को पता चला तो कितना मजाक उड़ाते वो उसका। और शोभा, वो तो शायद उसकी तरफ देखना ही छोड़ देती। आखिरी सोच ज़्यादा हावी रही। 9 उम्री का प्यार जान लेने और देने की ताकत रखता है। वो शोभा को खोने का तसव्वुर भी ना कर सकता था। उसने हाथ में पकड़ा बैट उस पर बरसाना शुरू कर दिया। उसकी चीखें मम्मी के कानों तक पहुंची तो वो भागकर आईं, मगर जब तक वो इतना मार चुका था कि वो ज़मीन पर गठड़ी की सूरत पड़ी थी। मम्मी को देखकर भी वो बाज न आया जब तक कि मम्मी ने बैट उसके हाथ से खींच ना लिया। शर्म नहीं आती तुम्हें बहन को मारते हुए? मम्मी ने बैट परे फेंकते हुए भाव को थप्पड़ मारा और उसे ज़मीन से उठाने के लिए झुकी। वो उठ ना पाई। भाव ने गाल पे हाथ रखते हुए शोलाबार निगाहों से मम्मी को उसका सर उठाकर अपनी गोद में रखते देखा और रास्ते में पड़ी हर शय को ठोकर मारते हुए घर से बाहर निकल गया। रात को उसकी पेशी डैडी के सामने हुई थी। डैडी ने उसे 3 थप्पड़ मारे थे। उसने फिर नफ़रत के साथ बहन की तरफ देखा जो माथे और बाजू पर पट्टी बांधकर बैठी थी। वो गलत करके भी मम्मी और डैडी की नज़र में छोटी थी, मजलूम थी, मासूम थी। ये आपकी लाडली स्कूल में मुसलमान लड़कियों के साथ दोस्ती करती है, उन्हें कुरान सुनाती है और कहती है कि मुसलमान माँ की बेटी है। जगदीश को मम्मी डैडी के सामने साबित करना था कि उनकी बेटी छोटी ज़रूर है, मगर इतनी भी मजलूम नहीं, इतनी भी मासूम नहीं। और वो कामयाब रहा था। मम्मी के हाथ से ग्लास छूटा और डैडी कितनी ही देर साकत खड़े रहे। उस दिन के बाद से उसके लिए शुद्धि चलाई गई। यूँ तो हिंदुस्तान में ये शुद्धि तहरीक दूसरे मज़हब के पैरोकारों, ख़ास तौर पर मुसलमानों को हिंदू बनाने के लिए चलाई गई थी, मगर यहाँ उमरकोट में राम महेश्वरी और गायत्री देवी को अपनी ही बेटी के लिए शुद्धि चलानी पड़ी। वो जो समझ रहे थे कि वक्त के साथ खुद ब खुद सब ठीक हो जाएगा, उस दिन के बाद से इस गलत फहमी से निकल आए। भारत से ख़ास तौर पर गंगा जल मंगवा कर उसका स्नान करवाया। सांगढ़, उमरकोट, इस्लाम कोट के हर छोटे बड़े मंदिर में माथा टेकने को ले गए। घर में कई किस्म की पूजा रखवाई गई। रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब जिसने जो मशवरा दिया उस पर अमल किया और फिर उन्हें लगने लगा कि वो कामयाब हो गए हैं। उनकी बेटी ने नमाज़ पढ़नी छोड़ दी, उनकी बेटी ने कुरान पढ़ना छोड़ दिया, उनकी बेटी अपना नाम दुर्गा देवी बताने लगी। परी, बाहर फ़हद खड़ा है, तुम्हें बुला रहा है, तुम उसका फ़ोन भी नहीं ले रही। संतोषी जो अभी कमरे में दाखिल हुई थी उसकी आवाज़ ने उसे चौंकाया।
ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے وہ ماضی کے ایک تکلیف دہ باب سے باہر نکلی۔ کرتا رہے انتظار، پری کروٹ بدلتے ہوئے بیزاری سے بولی۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ آج شام ہاسٹل سے باہر گزارنے والی نہیں۔ یہ لڑکی بھی نا چونک ہے پوری، اس نے اکتاہٹ سے سوچا۔ اس شام جب جگدیش مہیشوری نے اسے بیٹ کے ساتھ پیٹا تھا تب تو اسے علم نہ ہو سکا کہ اس تک یہ بات پہنچی کیسے، مگر آہستہ آہستہ اس پر کھلنے لگا تھا کہ پری اس کی شکایتیں لگاتی ہے، کبھی بھاؤ سے، کبھی ممی سے۔ کالج میں اسے محسوس ہونے لگا تھا کہ وہ باقاعدہ اس پر نظر رکھتی ہے اور اسے یقین تھا کہ اب وہ یہ کام پہلے سے زیادہ مستعدی سے کرتی ہوگی۔ اس شام وہ حفصہ سے ملنے نہ جا سکی تھی۔ خلاف چڑھا لیا کرو انہیں، امی کی آواز مومنہ کی سماعتوں تک بھی پہنچی تھی، مگر سب کو حیرت تب ہوئی جب امی کو پلٹ کر جواب دینے کے بجائے وہ سر جھکائے بیٹھی رہی۔ امی کا اگلا ڈائیلاگ تھا، یہی تمیز سکھاتے ہیں تمہیں یہ رسالے کہ ماں کو آگے سے جواب دو۔ افسوس صد افسوس، انہیں یہ ڈائیلاگ ادا کرنے کا نادر موقع نہ ملا۔ دوسری طرف مکمل چپ محسوس کر کے پہلی بار سنجیدگی کے ساتھ اس کی صورت دیکھی۔ اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو تھے۔ نہ تو کیا ہوا، ماں نہیں مر گئی تمہاری، رسالہ ہی تو پھٹا ہے۔ امی کو مزید غصہ آیا۔ اندر ولی ارم سے 2 تھپڑ کھا کر حلق پھاڑ پھاڑ کر رو رہا تھا، باہر یہ سوگ منانے بیٹھی تھی۔ مومنہ کے آنسوؤں میں مزید تیزی آئی۔ سلسلے وار ناول جس کی قسط کا پورا مہینہ انتظار کیا وہ ابھی پڑھ بھی نہ پائی تھی کہ ولی نے ڈائجسٹ کی آخری رسومات ادا کر دی، چہرہ تک ٹھیک طرح سے دیکھنے نہ دیا، اور امی کہہ رہی تھی کہ رسالہ ہی تو پھٹا ہے۔ اب امی کو کیا پتا کہ اس کا دل پھٹ کر رہ گیا۔ اس قسط میں تو ہیرو نے ہیروئن کی غلط فہمی دور کر دی تھی، پھر شاید محبت کا اقرار بھی اسی قسط میں کرتا۔ نصاب کی کتابیں تو نہ تھیں، ارم کے بچے پھر بھی جانے کیوں ان کے دشمن تھے۔ آج تو حد ہی ہو گئی۔ ہبا جب سر، منہ اور کھال کے بنا والا ڈائجسٹ لیے کمرے سے برآمد ہوئی تو مومنہ کا ماتھا ٹھنکا۔ فوراً اس کے ہاتھ سے رسالہ لے کر دیکھا۔ رسالہ اسی مہینے کا تھا اور کاروائی ہو چکی تھی۔ اندر سے بوکھلائی ہوئی عروہ برآمد ہوئی۔ ولی کے حلق میں کاغذ پھنس گیا، اسے سانس نہیں آ رہا۔ باقی سب کمرے کی طرف بھاگے اور اس کا جی چاہ رہا تھا کہ چاچی کے 3 نمونوں کا سانس کھینچ لے۔ یہ ڈائجسٹ اس نے اپنے پیسوں سے منگوایا تھا اور اطہر صاحب نے رشوت تو جو لی سو لی، رسالہ سامنے کھڑی ارم کے ہاتھ میں پکڑا کر چلا گیا تھا، اور اب رسالے کا یہ حشر تھا۔ اچھا، میں اپنی بیٹی کو اور منگوا دوں گی، رحیمہ احمد نے پیار سے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا۔ اور ملے گا نہیں، آتے ہی ختم ہو جاتے ہیں، ایک دن بھی لیٹ جائیں تو ملتا نہیں۔ اس کے آنسوؤں میں روانی آئی، یوں ہی تو اطہر کو رشوت نہ دی تھی۔ اچھا ہوگا نہ ملے تو، ان رسالوں نے ہی خراب کیا ہوا ہے لڑکیوں کا دماغ۔ رسالہ تو پہلے ہی نیم جاں پڑا تھا، ورنہ چودھرائن رفت جہاں کی اس الزام پر تڑپتا ضرور۔ ارم چاچی نے خود تو کبھی پیسوں کا رسالہ منگوایا نہیں، ہمارا دیکھیں تو جھپٹ لیتی ہیں اور پھر اپنے نمونوں کو تھما دیتی ہیں۔ آنسو صاف کرتے ہوئے ارم کے کمرے کی طرف منہ کر کے اس نے اپنا غصہ اتارا۔ تمیز تو تجھے ہے نہیں کہ بڑوں کے لیے بات کیسے کرتے ہیں، چاچی ہے وہ تیری۔ امی کو مزید غصہ آیا۔ ان رسالوں نے ہی کیا ہے اخلاق خراب ان لڑکیوں کا۔ ہمایوں نے اپنے کمرے کی کھڑکی سے سر نکالا اور پھر فوراً اندر کیا، ورنہ کسی بھی شے سے حملہ ہو سکتا تھا۔ دفع ہو جاؤ تم، وہ اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے چلائی۔ سیب کی دادی آئی ہیں، ہبا نے اطلاع دی۔ کون سی نئی بات ہے، صبح شام آتی ہیں، وہ بڑبڑائی۔ نہ ادھر آ نہ کوڑ کر لیے جیے، تینوں ماں تیری مت نہیں دیندی کہ وڈے نوں سلام کری دائے۔ پھپھو فردوس نے ہبا کی بازو تھام کر اسے روکا، جو انہیں دیکھ کر بھاگتی ہوئی برآمدے میں آ گئی تھی۔ سلام تو مومنہ نے بھی نہیں کیا تھا، جو سر جھکائے پتہ نہیں کون سے منتر پڑھ رہی تھی، مگر اسے کچھ کہہ کر کچھ سننی بھی پڑتی ہیں، اس لیے نظر انداز کر کے وہ رفت جہاں سے ملنے لگی۔ میرے پا پوچھ رہے سی کدوں آنا فاطمہ دے دن متھن منڈے والیاں نے، اسی بھی پھر کوئی تیاری پھڑیے۔ پھپھا صادق کی بابت بتاتے ہوئے وہ برآمدے میں رکھے صوفے پر بیٹھی۔ اسود نو آیا سی فون آپا دا، کہہ رہی سی خرم نے جیت چے آنا پاکستان، ہفتے 10 دن بعد دی رکھن گے کوئی تاریخ، چودھری صاحب شاید جان گے تے آپ گل کرن گے آپا نال۔ اپریل، اتنی گرمی میں کریں گے شادی؟ مومنہ نے ڈائجسٹ کے غم سے نکل کر حساب کتاب کیا اور چلائی۔ آپ لوگ ٹانگوں کے بغیر والی مرغیاں پکاتے ہیں کیا؟ حفصہ نے سامنے پڑی پلیٹ کو کاؤنٹر پر کھسکاتے ہوئے ادا قاسم کو گھورا۔ نہیں ادی، ایسی بات نہیں، وہ منمنایا۔ اچھا، ہمیں تو نہ ملی ان 3 سالوں میں ٹانگ والی بوٹی۔ حفصہ نے شوربے میں ڈوبی پسلی کو خونخوار نظروں سے دیکھا۔ ادی آپ لیٹ آتی ہو اس لیے۔ اچھا، کل سے میں پہلے آ کر بھی دیکھ لوں گی، ابھی تو اٹھاؤ اسے، مجھے سبزی دو۔ وہ ادی، ادا قاسم نے کان کھجاتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ بھنڈی تو 2 پلیٹ بچی ہے، وہ روم 17 اور روم 110 کی لڑکیوں نے ابھی کھانا نہیں کھایا۔ اس نے سر ہلایا۔
कमरा 110 और कमरा 17 में हिंदू लड़कियां रहती थीं और वो मुर्गी, अंडा, बड़ा गोश्त, छोटा गोश्त कुछ भी नहीं खाती थीं। सुना है कि कुछ हिंदू मछली, मुर्गी और अंडा खा लेते हैं, मगर उसने कम से कम आज तक हॉस्टल में ऐसी कोई लड़की ना देखी थी। इसलिए मेस में और किसी के लिए बचे या ना बचे, उनके लिए ख़ास तौर पर सब्ज़ी रखी जाती थी और इस पर कोई एतराज़ और बहस भी ना करता था। अच्छा चलो लाओ इधर, कल से अगर तुमने मुझे कोई अच्छी बोटी ना दी तो ये शोरबे वाला देगचा उलट दूंगी तुम्हारा। हफ्सा ने खिसकाई हुई प्लेट वापस अपनी तरफ की और अखबार में लिपटी रोटियां उठाकर पलटी। जब उसकी नज़र सामने से आती उस लड़की पर पड़ी जो उसके लिए पहेली थी और बड़ी दिलचस्प पहेली थी। हाय, वो मुस्कुराती हुई उसके करीब आई। वो भी उसे देखकर मुस्कुराई थी। अच्छा हुआ तुम मिल गई। यार ऐसा करो, अपने लिए एक प्लेट भिंडी तो लो, कसम से मेरा दिल नहीं चाह रहा ये डुबकियां लगाती मुर्गी खाने को। हफ्सा ने बेतकल्लुफ़ी से कहा। वो उसकी पूरी बात तो ना समझी थी, मगर सर हिलाकर काउंटर की तरफ बढ़ गई। हफ्सा ने रूम में खाना ले जाने का इरादा तर्क किया और वहीं मेस में चारों तरफ पड़ी कुर्सियों में से एक पर जा बैठी। थोड़ी देर बाद वो भी उसके सामने वाली कुर्सी पर आ बैठी। अदा फैज़ ने उसके सामने खाना लगाया तो उसने भिंडी की प्लेट हफ्सा की तरफ बढ़ा दी। शुक्रिया यार, ये कहकर वो जो खाना शुरू हुई तो फिर इधर उधर ना देखा, बस खाती गई। मैं आपसे मिलना चाह रही थी। एक्चुअली मुझे आपको थैंक्स कहना था। थोड़ी देर खामोशी से उसे खाते हुए देखता रहने के बाद हथेली मसलते हुए उसने बात की इब्तिदा की। थैंक्स? हफ्सा नवाला चबाना छोड़कर उसकी तरफ सवालिया नज़रों से देखने लगी। वो उस दिन राजीव के सामने आपने मेरी इज्जत रख ली। इज्जत अल्लाह रखता है इम्तल वाहिद, इम्तल अहद। वो नाम में कुछ अटकी। इम्तल अहद, उसने मुस्कुराकर अपना नाम बताया। इतना अरसा जो उसे किसी सबक की तरह उसका नाम रटवाया गया था। दुर्गा देवी, दुर्गा देवी, दुर्गा देवी। वो सबक फिर से उसे भूलने लगा था और मम्मी डैडी की सब कोशिशें काविशें दम तोड़ने लगी थीं। इम्तल अहद। वो फिर से खाने की तरफ मतवज्जा हुई। वैसे लड़का था हैंडसम, शक्ल अच्छी थी, नज़र अच्छी नहीं थी। सॉरी, कहीं तुम्हारा भाई तो नहीं वो? उसने आहिस्ता से नफ़ी में सर हिलाया। फिर ठीक है। हफ्सा मुतमईन होकर मुंह में नवाला डालने लगी। मंगेतर है वो मेरा। सलोनी लड़की पलकें झपकाए हाथ की लकीरों पर उंगली फेरते हुए उसे बता रही थी। हफ्सा का मुंह की तरफ जाता नवाले वाला हाथ वहीं ठहर गया। कुछ देर वो उस पहेली को यूं ही देखती रही। सॉरी, तुम्हारी सारी भिंडी तो मैं खा गई। असल में यार सुबह से नाश्ता किया हुआ है, दोपहर में लेट आई तो खाना ख़त्म हो चुका था, इसलिए वो माहिर थी सामने वाले को किसी भी मौजू पे लाने और किसी भी टॉपिक से हटाने में। कोई बात नहीं, मुझे इतनी भूख है भी नहीं। सांवली सलोनी लड़की ने मुस्कुराने की कोशिश की। इतनी नहीं मगर भूख है तो सही ना। तुम ऐसा करो, ये चिकन ले लो। उसने अपनी प्लेट उसकी तरफ बढ़ाई और फिर दांत तले लब दबाते हुए पीछे भी कर ली। सॉरी, तुम तो चिकन नहीं खाती होगी। मैं खा लेती थी, उसने आहिस्ता से कहा। थी? हफ्सा ने हैरत से उसकी तरफ देखा। पहेली अभी भी पहेली थी उसके लिए। चलो फिर तुम ये खा लो। मैस की मुर्गी का जायका पसंद नहीं मुझे, उसने बहाना बनाया और दूर कहीं सुरमई गेट वाले घर के बड़े से बावर्ची खाने में बनती देसी मुर्गी के जायके को अपनी ज़ुबान पर महसूस किया। हाँ यार, सच कहती हो। हॉस्टल का खाना ऐसा होता है कि बंदा खा खा कर इतना ऊब जाता है कि घर के टिंडे भी मज़े के लगने लगते हैं। वो हंसी। चलो किसी दिन मैं तुम्हें खुद चिकन कढ़ाई बनाकर खिलाऊंगी। हफ्सा शाहिद वाकई दोस्त बनने में और दोस्त बनाने में देर नहीं लेती थी। कैसा मलूक, कैसा सज्जल सोना बेटा था उसका। सूरत ऐसी कि सामने वाले को उसकी खिलती रंगत, कुशादा पेशानी, शहद रंग आंखों और जाजिब नकोश के अलावा कुछ दिखाई ना देता। कद ऐसा कि पीछे खड़ा कोई नज़र ना आता। कदम उठाता तो धरती में धमक सी उठती, नज़र उठाता तो सारा समा सहर ज़दा सा हो जाता। ऐसे बेटे के बाप की गर्दन गरूर से अकड़ जाती है, उसका सीना फ़ख्र से चौड़ा हो जाता है। बाप इस डर से निगाह भर कर देखने से डरता है कि ऐसे जवान और खूबरू बेटे को अपनी नज़र ही ना लगा बैठे। पर किस कदर नफ़रत, कैसी शदीद नफ़रत से हाथ झटका था उसके बाप ने उसका। उस पर एक निगाह तक ना डाली थी और अपने दोहरे होते जिस्म पे काठियों का वो बोझ उठाकर चल दिया था जिसको उठाने के लिए उसने अपना हाथ आगे बढ़ाया था। उसकी एक टांग गोश्त से खाली थी। पहली बार रामू ने उसकी वो टांग तब देखी थी जब वो 4-5 बरस का था। उस दिन थका हारा लालू दिन चढ़े तक बेखबर सो रहा था। उसके पांचे टखनों से ऊपर को उठते हुए घुटनों तक चले गए थे। रामू उसकी बाएं टांग देखकर खौफजदा हो गया था। उसकी पिंडली पर गोश्त नहीं था। वो नहीं जानता था कि उसकी रान पे भी गोश्त बहुत कम है। जब लालू सोकर उठा तो उसने बाप से पूछा था कि उसकी टांग ऐसी क्यों है।
جانے کیوں لالو نے اسے بہت مارا تھا، بہت گالیاں بھی دی تھیں۔ اسے لگا تھا کہ اس کا سوال باپ کو برا لگا، پھر آہستہ آہستہ سمجھ آنے لگی تھی کہ وہی باپ کو برا لگتا ہے، اور کیوں لگتا ہے اس کا جواب بھی کوئی راز نہ رہا تھا۔ وقت نے سب سمجھا دیا تھا۔ کبھی تو مجھے مارو ڈیکرو کہے گا تو بابا، کبھی تو۔ اس نے دور جاتے باپ کو زیر لب مخاطب کیا جو تکلیف اور مشقت سے چل رہا تھا، مگر اس نے رامو کا احسان لینا قبول نہ کیا تھا۔ رام کولی اس کو جاتا دیکھتا رہا۔ آنکھوں کی نمی نے منظر دھندلا سا دیا تھا، پھر بھی گرتا پڑتا کاٹھیوں کے بوجھ سے دوہرا ہوتا باپ نظر آتا رہا۔ ایسے کئی دیکھے اندیکھے بوجھ تھے جن کے تلے اس کے خاندان کا ہر فرد دبا ہوا تھا۔ پہلی سانس سے آخری سانس تک اپنا آپ مٹا کر پچھلی نسلوں کے چڑھے قرضے اتارنے اور اپنے لیے 2 وقت کی روٹی کرنے کے لیے کوہلو کے بیل کی طرح جوتے رہتے، ساری عمر بھروتی کے لیے گزار دیتے، خود مٹی ہو جاتے، مٹی میں جا ملتے، مگر بھروتی نہ ملتی۔ کئی برس پہلے اس کا ماما اسے شہر نہ لے گیا ہوتا تو آج اس کے تن پہ ایسا مکمل اور صاف لباس نہ ہوتا، پاؤں میں نئے جوتے نہ ہوتے، چہرے پہ جوانی کا حسن نہ ہوتا، آنکھوں میں اتنی چمک نہ ہوتی، ہاتھوں پیروں کی جلد اور ناخن اتنے صاف نہ ہوتے۔ اس کی ماں نے اپنا کلیجہ نہ کاٹا ہوتا تو وہ بھی ایسے کئی دیکھے اندیکھے بوجھ تلے دبا ہوتا۔ اس کی ماں نے جدائی سہ کر اس کے لیے آزادی خریدی تھی، مگر کیا وہ آزاد تھا؟ ایک سوالیہ نشان اس کے سامنے ناچنے لگا۔ ایک گہرا سانس خارج کر کے اس نے آسمان کی طرف دیکھا۔ آزاد تو یہ پنچھی تھے، انسان کبھی مکمل آزاد نہیں ہوتا۔ کبھی رشتے بیڑی بنتے ہیں، کبھی فرض راہ روکتے ہیں، کبھی معاشرہ قید کرتا ہے اور کبھی محبت پابجولہ کرتی ہے۔ آخری بیڑی وہ ہے جو بندہ ہنس کر اپنے پیر میں خود ڈالتا ہے۔ وہ بھی مسکرا دیا۔ ایک کھڑے کھڑے خواب دیکھتے ہو کیا؟ کسی نے اس کی آنکھوں کے سامنے اپنا ہاتھ نچایا۔ چوڑیاں کلائی سے کوہنی کی طرف جو گریں تو بج اٹھیں۔ اس نے چونک کر مخاطب کرنے والی کو دیکھا اور کوفت زدہ ہو کر اس کا حال پوچھا اور جانے کے لیے قدم بڑھائے۔ رامو، تیرے کو میری سکھ نہیں لگتی؟ وہ جلدی سے اس کے سامنے آئی۔ رامو نے سنہری رنگت والی اس لڑکی کو دیکھا جس کے گال تمتما رہے تھے، پتہ نہیں دھوپ سے یا رامو کو دیکھ لینے کی خوشی سے۔ اسے اس لڑکی پہ ترس سا آیا، وہ بھی بڑی شادمانی میں محبت کی بیڑیاں پہن بیٹھی تھی۔ میں وہاں اتنا مصروف ہوتا ہوں کہ کسی کو یاد کرنے کا وقت نہیں ہوتا میرے پاس۔ وہ اکھڑ یا مغرور نہیں تھا، مگر اس کے ساتھ نرم لہجے میں بات کرنے کا مطلب تھا اس کے خوابوں میں کچھ رنگ اور بھرنا۔ ہاں، ماسی کی سکھ بھی نہیں لگتی تیرے کو؟ اس نے حیرت سے منہ پر ہاتھ رکھا۔ گنگا ماسی کی رامو رامو کرتے سویر ہوتی، رامو رامو کرتے شام ہوتی، اور رامو رامو کرتے ہی رات پڑتی۔ اور پٹ کیسا بے مروت تھا۔ وہ میری ماں ہے، اس کی یاد کیوں نہیں لگے گی مجھے؟ میری بات کا مطلب تھا کہ ہر ایرا گہرا یاد نہیں آتا مجھے، وہ سختی سے کہتا ہوا آگے بڑھا۔ حورا وہاں کھڑی کی کھڑی رہی، اس کو جاتا دیکھتی رہی، آنکھوں میں پانی بھرتا رہا، اور ایسا کوئی پہلی بار تو نہ ہوا تھا۔ تو آج ہمیں میزبانی کا شرف حاصل ہو ہی گیا۔ حفصہ نے الماری کے لاکر سے نیچے والے حصے میں پڑے مسالے نکالتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ وہ ہاتھوں کی لکیروں کو اپنے پوروں سے مسلتی مسکرا دی۔ بہت دن سے حفصہ کہہ رہی تھی کہ وہ اس کے روم میں آئے تاکہ وہ اس کو اپنے ہاتھ سے چکن کڑھائی بنا کر کھلائے۔ وہ آ نہ سکی تھی، وہ اس انتظار میں تھی کہ کسی دن پورنیما، سنتوشی اور کرشنا نہ ہوں تو وہ حفصہ کے پاس جائے اور بے فکری سے وقت گزارے۔ اور آج وہ موقع مل گیا تھا۔ ویکینڈ تھا، سنتوشی اپنے گھر گئی تھی، کرشنا اپنے شوہر کے پاس گئی تھی اور پری پتہ نہیں کل سے کہاں تھی۔ اس نے سنتوشی اور کرشنا کے روم سے باہر جاتے ہی بڑی آزادی محسوس کی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے اسود کو کال کی، آج وہ اس کے ساتھ کافی وقت بات کر سکتی تھی اور حفصہ کا شکوہ بھی دور کر سکتی تھی۔ اسود اس ویکینڈ گھر گیا ہوا تھا، وہ اداس سی ہو گئی۔ کاش ماروی بھی اپنے ملیر جا سکتی۔ اس سرمئی گیٹ سے گزر کر اس بڑے سارے صحن میں قدم رکھنے کا حق کیا صرف اسود کے پاس تھا؟ اداسی حد سے سوا ہونے لگی تو بیڈ پر پڑی کتاب کھولنے لگی جب اس کی نظر الماری پہ لگے پوسٹر پہ گئی۔ 4 بازوؤں والی کالی ماں سرخ خون جیسی زبان نکالے ہوئے تھی۔ اسے یہ دیوی دیوتا اور ان سے جڑی کہانیاں بیزار کرتی تھیں۔ اس کے کانوں میں کوئی داستان پڑتی بھی تو وہ دوسرے کان سے نکال دیتی۔ اس بات پہ مندرا پھوپھی بڑی پریشان رہتی تھی۔ اس کا موبائل بجا تھا، ممی تھیں، وہ پوچھ رہی تھی کہ وہ ویکینڈ پہ گھر کیوں نہیں آئی۔ دل نہیں چاہ رہا تھا۔ اس کی صاف گوئی پہ ممی کچھ چپ سی ہوئی۔ جگدیش پوچھ رہا تھا تمہارا۔ آپ سے کیوں پوچھ رہا تھا؟ اس سے کہیں پری سے پوچھ لے۔ اس کے لہجے میں کڑواہٹ آئی۔ جن تعطیلات میں پورنیما سانگھٹ جاتی تھی ان میں اسے گھر لازم پہنچنے کا حکم ملتا تھا، جگدیش مہیشوری سے۔
उसे डर होता होगा कि पीछे से उसकी बहन किसी से मिलती ना रहे या कहीं भाग ना जाए। परी कांटेक्ट में है क्या उससे? भोली माँ पूछ रही थी। उसे पता नहीं कि जगदीश शादीशुदा है। उसे जाने क्यों हंसी आ गई। मम्मी भी ना कभी कभी रिवायती माँ बन जाती थी, जिनको लगता था कि लड़कियां ही उनके खूबसूरत जवान अमीर और कबीर बेटे के पीछे पड़ी हैं। उनका अपना बेटा तो दूध का धुला है। मम्मी से बात करके उसने वक्त देखा और हफ्सा के रूम में जाने के लिए तैयार होने लगी। रात वाला शिकनों भरा लिबास तब्दील किया, स्याह रंग के ट्राउज़र शर्ट के साथ सफ़ेद शालनुमा स्टोल लिया, 2 पट्टी की कोल्हापुरी चप्पल पहनी, बालों की ढीली ढाली सी चोटी गूंदी और हल्के गुलाबी रंग की लिपस्टिक लगाकर आईने में अपना जायज़ा लिया और अलमारी के सामने से हटने लगी जब उसकी नज़र फिर उस पोस्टर पर पड़ी थी। काली माता, जिसकी निकली हुई ज़ुबान से उसे खौफ आता था। बचपन में अक्सर ख्वाब में उसे देखकर डर जाया करती थी। वो पोस्टर से नज़र हटाकर बाहर निकल आई, अपना रूम लॉक करके ब्लॉक से बाहर आई। हफ्सा का रूम दूसरे ब्लॉक में था। उसके कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी और कम इन सुनकर अंदर दाखिल हुई। अंदर हफ्सा और उसकी एक रूममेट गज़ल थी। हफ्सा उसे देखकर पहले हैरान हुई और फिर खुश। उसने उसे कुर्सी पेश करके जल्दी जल्दी बेड की चादर सही की, स्टडी टेबल पे किताबों के साथ पड़े प्लेट और कप उठाकर खिड़की की पिछली तरफ बनी जगह पर रखे और फिर आईने में अपना जायज़ा लेते हुए बड़बड़ाई, सुबह मुंह तो धो लिया था, कंघी कौन करता, छुट्टी ही तो थी। जल्दी से खड़े बालों पर हाथ फेरते हुए उन्हें बिठाने की कोशिश करते हुए उसे देखकर बदिक्कत मुस्कुराई। वो भी मुस्कुरा दी। ये तो हिंदू है ना? गज़ल ने हफ्सा के कान में सरगोशी की। उसका लहजा अजीब था और इम्तल की तरफ देखने का अंदाज भी। हफ्सा ने कोई जवाब नहीं दिया था। मैं सुमेरा के रूम में जा रही हूँ, रात वहीं रुकूंगी। 2 किताबें और रजिस्टर उठाते हुए गज़ल ने हफ्सा को इतला दी और उस पर वही अजीब सी नज़र डालती हुई चली गई। उसके निकल जाने के बाद दोनों ने सुकून महसूस किया। दोनों शायद ऐसा ही चाहती थीं। तुम नमक मिर्च हल्की खाती हो या तेज़? हफ्सा के सवाल ने उसे चौंकाया। हर तरह का खा लेती हूँ। हॉस्टल में रहने वाला हर तरह का खाने का आदी हो जाता है। हफ्सा हंसी तो वो भी मुस्कुरा दी। फिर दोनों ने साथ खड़े होकर बातें करते हुए चिकन कढ़ाई बनाई। बातें तो हफ्सा ही कर रही थी, वो सुन रही थी और मुस्कुरा रही थी। बहुत अरसे बाद वो यूँ मुस्कुराने लगी थी। पहले असवद यूँ मुस्कुराने की वजह बना और अब हफ्सा। कढ़ाई तैयार हुई तो हफ्सा मेस से रोटियां ले आई और फिर दस्तरखान लगाया। कढ़ाई वाली देगची बीच में रखी, साथ कोल्ड ड्रिंक और दूसरी तरफ सिर्फ प्याज का सलाद। हॉस्टलर्स के लिए यही बड़ी अयाशी थी। पहला नवाला लेते हुए उसका हाथ रुका। कितने साल हो गए थे गोश्त उसके मुंह में ना गया था। बड़ा गोश्त तो चलो कभी भी वो खाती ना थी, मगर चिकन और मटन के जायके में फ़र्क भूल गया था, या शायद जायका ही भूल गया था। उसी दम माँ के हाथ की भुनी हुई देसी मुर्गी का जायका उसकी ज़ुबान पे उतरा तो नवाला ज़ुबान तक ले जाना आसान हुआ, लेकिन हलक से अंदर ले जाना आसान साबित ना हुआ। क्या हुआ, अच्छा नहीं बना? हफ्सा ने गौर से उसकी तरफ देखा। नहीं, अच्छा बना है। उसने जल्दी से नवाला निगलने की कोशिश की और हफ्सा का दिल रखने की भी, वरना हकीकत तो ये थी कि उसकी ज़ुबान, उसके हलक और शायद उसके मैदे को अभी मुश्किल थी इस जायके को, इस खाने को कबूल करने में। हफ्सा इस पहेली जैसी लड़की को देखती रही जिसको खाना मुश्किल लग रहा था, मगर उसका दिल रखने को खा रही थी। हफ्सा उसे मुश्किल में ना देख सकी। उसने उसका हाथ थामकर उसे रोक दिया। छोड़ दो, मत खाओ। उसने नज़रें उठाईं। उसकी स्याह आंखें पानियों से भरी हुई थीं। हम कुछ और खा लेंगे इम्तल, उसने नरमी से कहा। आंखों में जमा पानी छलकर उसके गाल भिगो गया। चलो आलू के चिप्स बनाते हैं, साथ पकोड़े भी। हफ्सा ने नरमी से उसके गाल साफ़ किए और उसका हाथ थामकर उठ खड़ी हुई। उस रात वो लड़की हफ्सा शाहिद के लिए पहेली नहीं रही थी। मैं सुनना चाहती हूँ, मैं जानना चाहती हूँ, एक इम्तल अहद दुर्गा देवी कैसे बनी? टूटे तने पे बैठकर आइसक्रीम खाते हुए हफ्सा ने कहा था। उसने हफ्सा शाहिद की तरफ देखा। उसके दिल ने कहा कि सामने बैठी ये लड़की कभी उसके दुश्मनों में से नहीं हो सकती। उसके सामने वो अपने होठों पर लगी मोहर हटा सकती थी। एक इम्तल अहद कभी दुर्गा देवी नहीं बनी हफ्सा। हाँ, एक दुर्गा देवी इम्तल अहद बनी थी। मीर वाह, चौधरी नगर से 20-22 एकड़ परे बहने वाली वो नहर थी जो आजकल की तरह कई कई माह प्यासी ना रहती थी, बल्कि उन दिनों करीबन पूरा साल खुद भी सैराब रहती और इर्द गिर्द के बासियों, ज़मीनों, मवेशियों और दीगर जानदारों की प्यास भी दिल खोलकर बुझाती थी। दरियाओं सी रवानी के साथ बहती थी। उसी की लहरों ने एक चमकीली सुबह को पौने 4 साल की बच्ची को उछाला और रहीमा अहमद की गोद में डाल दिया। रहीमा अहमद, जिनकी गोद शादी के 16 साल बाद भी सोनी थी। हालांकि इसी गोद में उन्होंने अपने देवरों, नंदों के बच्चे कलमा सुनाते हुए
लोरियां देते हुए थपक थपक कर सुलाए थे। लेकिन जब उनकी माएँ उनकी गोद या पहलू से अपना सोया हुआ बच्चा उठाकर ले जाती तो उनके दिल पर क्या बीतती थी ये उनका रब जानता था। और वह खुद या चौधरी अहमद याकूब उनके दुख सुख के साथी। यूँ तो बहुत प्यार करने वाला, बेहद ख्याल रखने वाला हमसफ़र संग था, हर नेमत मुयस्सर थी। फिर वह खुद भी साबरा शाकरा थी। पर औरत भी क्या करे जिसे अपना आप मुकम्मल ही माँ बनने की बात लगता है, वरना एक अधूरेपन का एहसास अंदर ही अंदर कचोके लगाता रहता है। और जब वो बच्ची उनकी ज़िंदगी में आई तो ये एहसास किसी कोने खुतरे में जाकर मुँह छुपाकर सो गया। एक सुबह चौधरी अहमद याकूब ने उन्हें आकर बताया कि उन्हें नहर के एक कटाव के करीब झाड़ियों में अटकी हुई एक बच्ची नीम मुर्दा हालत में मिली है, जिसे वो डिस्पेंसरी छोड़कर उन्हें लेने आए हैं। तो वह फ़ौरन अपनी चादर ओढ़कर उस बच्ची को देखने पहुंच गईं। बच्ची के जिस्म से पानी खारिज करके उसे तिब्बी इमदाद दे दी गई थी। अभी वो बेहोशी के आलम में थी। उसके नीलगों जिस्म को देखकर उनका दिल लर्ज़ गया। चौधरी अहमद याकूब के कहने पे वो मोमिना का एक फ़राक साथ लाई थी, वो उसे पहना दिया। डिस्पेंसर ने बताया कि बच्ची को कोई नशा अवश्य काफ़ी मिकदार में खिलाई गई है। उसका मैदा तो मुकम्मल तौर पर साफ़ कर दिया गया था, लेकिन जो असर हो चुका था वो 8 घंटों बाद ही जाकर ख़त्म हुआ। इस अरसा में रहीमा अहमद पल पल उसकी ज़िंदगी के लिए दुआ गो रहीं। 8 घंटे बाद जब उसने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोलीं तो वह बिस्मिल्लाह कहकर फ़ौरन उसके ऊपर झुकीं। वो नन्ही सी जान खाली नज़रों से टुकर टुकर उनकी सूरत देखती रही। वो मियाँ बीवी 1 घंटे बाद उसे घर ले आए। सब बच्चे उसे देखते ही उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए। वो सबको यूं ही देखती रही, खाली खाली नज़रों से। हाँ, चौधरी सुलेमान याकूब पे नज़र पड़ते ही वो खौफजदा हो गई थी और रोने लगी थी। रहीमा अहमद ने उसे अपनी गोद में लेकर थपका, मगर वो रोती रही जब तक चौधरी सुलेमान याकूब उठकर ना चले गए। फिर रोते रोते ही सो गई थी। भाभी, मुझे लगता है ये तोहफ़ा अल्लाह ने आपके लिए भेजा है, उनकी छोटी नंद यास्मीन ने कहा। नहीं यास्मीन, जाने इसकी माँ इसकी जुदाई में कैसे तड़प रही होगी। अल्लाह ने इसे ज़िंदगी दी, अब इसकी माँ के कलेजे में ठंड डाले, उन्होंने बच्ची के सर पर हाथ फेरते हुए जवाब दिया। ये बच्ची कुछ बोले, अपना नाम वगैरह बताए तो सुबह शहर जाकर मसाजिद में ऐलान करवाऊँगा और थाने भी इतला दूँगा। चौधरी अहमद याकूब ने अपना इरादा ज़ाहिर किया। भाई साहब, मस्जिदों में ऐलान ज़रूर करवाएं, लेकिन थाने वाने के चक्करों में बिल्कुल ना पड़िएगा। उनसे छोटे भाई चौधरी हैदर याकूब ने मशवरा दिया, जिसकी तायद बाकी भाइयों ने भी की। चलो देखते हैं क्या हालात बनते हैं। रहीमा, अब तो सो गई है ये, जब भी उठे इसे कुछ खिला पिला ज़रूर देना, उन्होंने उठते हुए कहा। उस रात रहीमा अहमद का पहलू भरा भरा और आबाद रहा। फ़ोन से चिमट कर गहरी नींद सोई रही, जबकि उनकी नींद बड़ी कच्ची रही। वह चौंक चौंक कर उठती, कितनी ही देर उसे देखती रहती और प्यार करके फिर आंखें मूंद लेती। दिल में जो ख्वाहिश आहिस्ता आहिस्ता सर उभारने लगी थी, उसे और यास्मीन के लफ्ज़ों को भी साथ थपक थपक कर सुलाने की कोशिश करती, लेकिन उनकी कच्ची नींद की तरह बार बार वो ख्वाहिश भी बेदार हो जाती और यास्मीन के अल्फाज भी अंगड़ाइयाँ लेने लगते। रहीमा अहमद झुकी, लाल दहकते हुए तंदूर की दीवार से सरहद के साथ रोटी चिपकाई और हाथ बाहर निकालते हुए सीधी हो गई। माथे पे चमकते हुए कतरों को दुपट्टे के पल्लू से पोंछते हुए निगाह सहन में दौड़ते भागते बच्चों पर डाली। वो एक सफ़ेद रंग के चूज़े के पास ज़मीन के पास बैठी हुई थी और नहायत इश्तियाक व इस्तजाब के साथ उसे बाजरे की प्लेट में चोंच मारते हुए देख रही थी। फ़ातिमा उसके साथ बैठी उसे कुछ बता रही थी। रहीमा अहमद ने मुस्कुराते हुए दूसरा बेड़ा उठाया और रोटी बनाने लगी। बच्चों के साथ उसकी झिझक काफ़ी हद तक दूर हो गई थी। वो भी तो उसका साया बने हुए थे। यासिर, असवद, हुमायूं, रुबाब और फ़ातिमा आज उसकी वजह से स्कूल भी ना गए थे और अब माओ की डांट खाने के बावजूद तपती दोपहर में उसे लिए सहन में मौजूद थे, क्योंकि उनकी नन्ही मेहमान चूज़ों को देखकर ही तो चारपाई से उतरी थी। रहीमा अहमद की निगाह भटक भटक कर उसकी तरफ ही जा रही थी। यासिर ने एक चूज़ा उसकी तरफ बढ़ाया तो वो एकदम पीछे हटी, शायद डर रही थी। यासिर, ना करो बेटा, उन्होंने हाथ फिर तंदूर में ले जाते हुए उसे मना किया। पल भर के लिए उनका बाजू जो कोहनी तक अंदर जाता तो तपता तंदूर जैसे झुलसा कर रख देता। उनके झुके हुए चेहरे पर भी तपश यूँ बरस पड़ती कि पूरा चेहरा लाल अंगारा हो जाता। माँ, माँ, अम्मी। हुमायूं उनकी तरफ भागता हुआ आया तो वो दोनों उसकी तरफ मतवज्जा हुई। अम्मी। यासिर उसे चूज़ा पकड़ा रहा था तो उसने कहा, ना, ई कुकड़ी मीना चक है जासी। वो हंस हंस कर उसकी नकल उतार रहा था। शुक्र है अल्लाह तेरा, कुछ बोली तो सही, रहीमा अहमद ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। अब वो उस चूज़े पर डरते हुए झिझकते हुए हाथ फेर रही थी जिसे यासिर ने पकड़कर उसके सामने किया हुआ था।
باقی بچے اس کا حوصلہ بڑھا رہے تھے، پھر بھی چوزہ ہاتھ میں لینے کی ہمت ابھی بھی اس میں نہ تھی۔ جاؤ اس سے پوچھو، شاید اپنا نام بھی بتا دے، آسیہ نے کہا تو ہمایوں سر ہلاتے ہوئے اس کی طرف بھاگ گیا۔ کچھ لکڑیاں اور ڈالو، انہوں نے آسیہ سے کہا۔ تندور کو دہکائے رکھنے کے لیے اس کا پیٹ ساتھ ساتھ بھرنا پڑتا تھا۔ ماں، امی، چاچی، بچے بھاگتے ہوئے ان کی طرف آئے۔ ہمایوں کے چہرے پہ اپنا ٹاسک پورا کر لینے کی خوشی تھی۔ اس کا نام ہے دلگا دیوی۔ بچی نے توتلی زبان میں جو اپنا نام بتایا، بچے اسے دہرا رہے تھے۔ رحیمہ احمد کے ہاتھ پیڑا بناتے بناتے وہیں تھم گئے۔ ہندوؤں کی بچی ہے، آسیہ نے تبصرہ کرتے ہوئے تندور میں باریک باریک چھوٹی چھوٹی لکڑیاں ڈالیں۔ رحیمہ احمد نے دیکھا، لال انگارہ تندور منہ کھولے کسی خون آشام بلا کی طرح وہ لکڑیاں چبا رہا تھا اور انہیں راکھ کر دینے پر تلا تھا۔ بے شک اللہ اس کو نہیں بخشتا جو اس کا شریک ٹھہرائے اور اس کے سوا جس کو چاہے بخش دے، اور جو اللہ کے ساتھ شریک مقرر کرے اس نے بہت بڑا گناہ اور بہتان باندھا۔ بے شک جو اللہ کا شریک ٹھہرائے تو اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی ہے اور اس کا ٹھکانہ آگ ہے، اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ یقیناً اللہ غفور ہے اور رحیم بھی، اس کی بخشش، اس کی رحمتوں کا کوئی شمار نہیں۔ لیکن عیسیٰ ابن مریم کو اللہ کا بیٹا ماننے والوں اور ہر ایک مشرک کو واضح لفظوں میں خبردار کر دیا گیا ہے کہ وہ نہیں بخشا جائے گا، اس کا دائمی ٹھکانہ دوزخ ہوگا۔ رحیمہ احمد نے مضطرب ہو کر پہلو بدلا تو بچی کا معصوم سا چہرہ نگاہوں کے عین سامنے آ گیا۔ انہوں نے اس کے ایک ایک سلونے نقش کو اپنی انگلیوں کے پوروں سے چھوا۔ روز محشر یہ چہرہ ایک مشرک کا چہرہ ہوگا، جنت جس پر حرام ہوگی۔ اپنے خیالات کو جھٹکتے ہوئے وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے اٹھ بیٹھی۔ آج کچی نیند نے بھی دغا دے دی اور پلکوں سے پرے ہو کے بیٹھ گئی تھی۔ انہوں نے اس پر نگاہیں ٹکا دی، وہ گہری نیند سو رہی تھی۔ اس کے لبوں پہ دھیمی سی مسکان یوں سجی ہوئی تھی جیسے خوابوں ہی خوابوں میں جنت کے باغات کی سیر کر رہی ہو۔ کیا یہ معصوم سی پری باطل خداؤں کو مانتے ہوئے عمر گزارے گی، پھر اس دائمی زندگی میں جہنم کے عذاب چکھے گی؟ نہیں نہیں، تڑپ کر یہ گردان کرتی ہوئی اس پر جھکیں، اس کو پیار کر کے پھر اس کے برابر لیٹ گئیں اور کروٹ پہ کروٹ بدلنے لگیں۔ وہ کوئی فجر سے گھنٹہ پہلے کا وقت تھا جب ان کی آنکھ پھر لگی۔ وہ ایک دہکتا ہوا لال انگارہ تندور تھا جس میں ایندھن ڈالا جا رہا تھا، مگر اس کا پیٹ تھا کہ بھرتا ہی نہ تھا۔ اب کہ اس کی بھوک مٹانے کے لیے جو لکڑی ڈالی گئی وہ لکڑی تو نہیں تھی۔ انہوں نے جھک کر اس میں جھانکا، وہ تو درگا دیوی تھی۔ نہیں نہیں، وہ ہڑبڑا کر اٹھیں۔ سارا دن جو سوچیں، جو خیال انہوں نے دماغ سے جھٹکنے کی کوشش کی تھی، وہ بھیانک خواب کی صورت سامنے آ گئے۔ ان کی سانسیں دھونکنے کی مانند چل رہی تھیں۔ کیا ہوا رحیمہ؟ سامنے والے پلنگ پر سوئے چودھری احمد یعقوب اٹھ کر بیٹھ گئے۔ وہ تیزی سے اپنے پلنگ سے اتر کر ان کے پلنگ کی طرف آئیں اور ان کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ میں اسے نارے جہنم کا ایندھن نہیں بننے دوں گی۔ آنسو ان کے رخسار بھگو رہے تھے۔ چودھری احمد کچھ سمجھ نہ پائے۔ میں اسے نہیں جانے دوں گی، میں اسے نہیں جانے دوں گی۔ اب کہ وہ سمجھے تھے، انہوں نے اپنا دایاں ہاتھ ان کے ہاتھ سے چھڑوا کر ان کے چہرے سے آنسو پونچھے۔ ایسا نہیں ہو سکتا رحیمہ، ہم کسی ماں کی گود خالی کیسے کر سکتے ہیں؟ ایک باپ سے اس کے جگر کا ٹکڑا کیسے چھین سکتے ہیں؟ میں کر لوں گی یہ ظلم، میں کر لوں گی۔ وہ تیزی سے سر ہلا رہی تھی۔ اسے اگلی دنیا کے عذاب سے بچانے کے لیے میں اس دنیا میں یہ جرم کر لوں گی۔ دیکھیں، ادھر دیکھیں، یہ تندور میں روٹی لگاتے ہوئے پرسوں میرا بازو اس سے ٹکرایا تھا۔ انہوں نے اپنا بازو سامنے کیا۔ دودھیا بازو پر لال نشان چمک رہا تھا، آبلہ پھٹ چکا تھا اور نشان سیاہی میں بدل رہا تھا۔ اتنی تکلیف ہوئی تھی، اتنی کہ بتا نہیں سکتی۔ یہ بس اتنا سا حصہ، اس کا تو سارا بدن، وہ بھی ہمیشہ کے لیے۔ نہیں نہیں، آنسو اور ہچکیاں انہیں جملہ مکمل کرنے نہیں دے رہے تھے۔ یہ بے ربط ادھورے الفاظ سن کر بھی چودھری احمد یعقوب دہل گئے۔ یاسمین ٹھیک کہتی ہے، اسے اللہ نے ہماری جھولی میں ڈالا ہے۔ آج تک آپ نے جو کچھ بھی مجھے دیا یا جو کچھ بھی میرے لیے کیا، اپنی مرضی سے، پر آج میں خود آپ سے کچھ مانگ رہی ہوں۔ کیا آپ میری یہ خواہش پوری نہیں کریں گے؟ وہ عورت چودھری احمد یعقوب کے سامنے تڑپ رہی تھی، مچل رہی تھی، پہلی بار کچھ مانگ رہی تھی جو ان کے لیے بہترین متاع تھی۔ وہ کیسے نہ مانتے؟ بریک کے لیے معذرت چاہوں گی ڈیئر لسنرز، میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ اس نام کے تلفظ کے حوالے سے میں تھوڑی سی کنفیوز ہوں۔ مجھے نہیں پتہ چل رہا تھا کہ اسے کیسے پڑھا جائے۔ میں نے سرچ کیا تو اس کے 2-3 تلفظ مجھے ملے تھے، امتل، امتل اور امتل۔ تو اس طرح سے مجھے
نہیں اندازہ ہو رہا تھا کہ یہاں یہ نام کس تلفظ کے ساتھ ہے، لیکن ابھی میں نے دوبارہ سرچ کیا ہے ریڈنگ کے بعد، تو مجھے جو ہے اس کا درست معنی پتہ چل گیا ہے، اور اس معنی کے حوالے سے اس کا جو درست لفظ وہ بنتا ہے امتل۔ تو اب سے میں آگے اس ناول میں اس کو امتل کی بجائے امتل ہی ریڈ کروں گی، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کی کنفیوژن بھی دور ہو جائے گی اور میری بھی دور ہو جائے گی۔ بڑھتے ہیں واپس سے ایپیسوڈ کی جانب۔ وہ درگا دیوی سے امتل احد بن گئی، ایک دیوی سے ایک امتل، بندی یعنی کنیز۔ رحیمہ احمد ہمیشہ سوچتی تھی کہ اللہ انہیں بیٹی جیسی رحمت سے نوازے گا تو وہ اس کا نام یہ رکھیں گی، وہ رکھیں گی، لیکن اس کے لیے انہیں نام چننا نہیں پڑا، سوچنا نہیں پڑا، بلکہ فوراً ہی فیصلہ ہو گیا کہ وہ اس کا نام امتل احد رکھیں گی۔ احد جو اس میں باری تعالیٰ ہے، جس کے معنی ہے ایک، اکیلا۔ امتل احد یعنی ایک اللہ کی کنیز، ایک اللہ کو ماننے والی بندی۔ یوں توحید کا سبق اس کو دی جانے والی ہر پکار میں شامل ہو گیا۔ رحیمہ احمد اسے کلمہ طیب کی لوری دے کر سلاتی اور کلمہ شہادت کی ندا دے کر جگاتی۔ اس کے حافظے میں 4 سال تک کی جو یادیں تھیں وہ سال بھر تک اس کے ساتھ رہیں۔ کبھی وہ ماں یا کسی چاچی کو ممی کہہ کر پکارتی، کبھی گوشت دیکھ کر کھانا کھانے سے انکار کر دیتی، اور چھوٹے چاچو سفیان کو تو اکثر وہ بھاؤ کہہ جاتی، اور سفیان کو اتنا اچھا لگتا کہ وہ مستقل اس کے بھاؤ ہی بن گئے۔ پھر دھیرے دھیرے وہ یادیں اس کے ننھے ذہن سے محو ہوتی گئیں اور وہ اس گھر کے آج میں جینے لگی، جہاں وہ ہر پل محبتوں اور چاہتوں کی پھوار میں بھیگتی۔ بس ایک آسیہ چاچی تھیں جن کا رویہ دھوپ چھاؤں سا تھا، کبھی مہربان اور کبھی حد درجہ سرد اور بے نیاز، اور ایک وہ چاچو سلیمان تھے جن سے اسے ڈر لگتا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ یہ ڈر بھی ختم ہوتا گیا۔ وہ تو بہت اچھے تھے، کم بات کرتے تھے، جلدی غصہ بھی کرتے تھے، مگر اس پہ کبھی غصہ نہ کیا۔ آہستہ آہستہ اسے پتہ چلا کہ اسے ان سے ڈر نہیں لگتا تھا، بلکہ ان کی کالی گھنی مونچھوں سے ڈر لگتا تھا۔ رحیمہ احمد اور چودھری احمد یعقوب کے خاندان کے بعض افراد نے ان کے اس فیصلے کی مخالفت بھی کی، تو چودھری احمد یعقوب نے سب کو سمجھا لیا، بس نہ سمجھا سکے تو اپنی بڑی بہن آپا فردوس کو، جن کا رویہ امتل احد کے ساتھ بہت حقارت بھرا ہوتا۔ کوئی بیمار پڑ جاتا تو کہتی، ہندوؤں دی کڑی رکھی ہے، بیماریاں نے تے راہ ویکھنا ہی ہے۔ کبھی کوئی فصل اچھی نہ ہوتی تو بولتی، مشرکاں دی اولاد پال دیو، برکت کتھوں آنی ہے۔ نیز وہ کبھی بھی اسے اس گھر کے ایک فرد کی حیثیت سے قبول نہ کر پائیں، اپنے بچوں کو بھی اس کے ساتھ گھلنے ملنے، اس کے ساتھ کھیلنے سے منع کرتیں۔ یہ اور بات کہ اس عمر میں بچے ایسی ہدایات سنتے اور مانتے کب ہیں۔ رحیمہ احمد حتی المقدور کوشش کرتی کہ امتل احد آپا فردوس کے سامنے کم ہی جائے، خواہ مخواہ کی بدمزگی ہو جاتی اور بچی سہم جاتی، لیکن مشکل یہ تھی کہ وہ رہتی بھی تو دیوار پار تھیں، اس لیے ہر وقت کا آنا جانا لگا رہتا۔ ایسی احتیاطیں، ایسی بندش کہاں تک چلتیں؟ آہستہ آہستہ امتل بھی ان کے اس سلوک کی عادی ہو گئی۔ رحیمہ احمد سادہ سی خاتون تھیں، نیک نیت تھیں، سلجھی طبیعت کی مالک تھیں۔ وہ زیادہ پڑھی لکھی نہ تھیں، لیکن جتنا علم تھا اتنا عمل بھی تھا۔ دو منہ نہ رکھتی تھیں۔ ان کے نزدیک دین سادہ اور آسان تھا۔ جہاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی حکم پڑھ لیتی، سادگی کے ساتھ اس پر عمل پیرا ہو جاتی۔ عالمہ نہ تھی، مگر امتل کے لیے باریکی سے اسلام کا مطالعہ کیا اور انہی خطوط پر اس کی تربیت کرنے لگیں۔ وہ اس معاملے میں اس کے ساتھ کوئی زبردستی نہ کرتیں، بلکہ چھوٹی چھوٹی باتوں سے اور اپنے عمل سے بہت کچھ سکھا دیتیں۔ ان کے گھر کا ماحول بھی سادہ اور مہذب تھا، بڑوں میں محبت اور یگانگت تھی، ایک دوسرے کا ادب و لحاظ تھا۔ دیورانی جیٹھانی میں کسی بات پہ کوئی رنجش ہو بھی جاتی تو اس وقتی خفگی کا دورانیہ چند گھنٹوں سے زیادہ نہ ہوتا۔ اگلے پہر پھر ایک ہی چارپائی پر بیٹھ کر ساگ کاٹتے ہوئے، مٹر کے دانے نکالتے ہوئے، دوپٹے پہ بیل کاٹتے ہوئے یا اون سلائیوں میں الجھتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ باتوں میں یوں مگن ہوتی جیسے پچھلے پہر ان کی انبن تو کوئی خواب ہی تھا۔ بچے بھی ایسے کہ جن کا گزارا ایک دوسرے کے بغیر نہ ہوتا، اکٹھے کھیلنا، اسکول جانا، کھانا پینا سب ایک ساتھ۔ ان کی ماؤں کے تعلقات آپس میں کیسے بھی ہو جاتے، ان کے تعلقات میں فرق نہ آتا۔ یہ بچے شرارتی تھے مگر بدتمیز ہرگز نہیں تھے، اور اس کا تو خیال بھی بہت رکھتے تھے، اس لیے امتل کو ان کے بیچ اور ان کے دل میں جگہ بنانے کو بالکل وقت نہ لگا۔ یوں ہی بڑے سارے صحن میں ان کے ساتھ برف پانی کھیلتے، موٹر سائیکل پہ بابا کے پیچھے بیٹھ کر صحن میں چکر لیتے، چوزوں اور لیلوں کے پیچھے بھاگتے، بابا سے فرمائشیں کرتے، ماں کے بازو پر سر رکھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کے قصے سنتے ہوئے وہ بڑی ہوتی گئی۔ وقت اسی مستقل مزاجی کے ساتھ اپنی متوازن چال چلتا رہا۔ چودھری احمد یعقوب، رحیمہ احمد اور امتل احد کی مثلث ایک مکمل کائنات بن گئی تھی۔
چلو بابا چلو، بلاک کے اندر چلو، بہت رات ہو گئی، میں نے تالا لگانا ہے۔ اے بلاک کی گرل کے پاس کھڑے قاسم بابا اپنی پاٹدار آواز میں لڑکیوں کو بلا رہے تھے۔ او ہو، یہ قاسم بابا بھی نا، اس وقت ہی انہیں ساری ڈیوٹی نبھانی یاد آتی ہے۔ حفصہ نے قاسم بابا کو گھورتے ہوئے اپنی گھڑی کی طرف دیکھا اور پھر ماتھے پہ ہاتھ مارا۔ 2 بج رہے تھے، وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہوا تھا۔ فضا میں ہلکی خنکی تھی جو اب محسوس ہوتی تھی۔ چلو چلتے ہیں روم میں، تم آج میرے پاس ہی رک جاؤ، حفصہ نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ نہیں، شاید پری آ گئی ہو، وہ چاہنے کے باوجود حفصہ کے کمرے میں نہ رک سکتی تھی۔ پورنیما رات باہر کہاں گزارتی ہے، اس بات کے لیے وہ امتل کے سامنے جواب دہ نہیں تھی، مگر وہ رات کہاں رہی اس کے لیے پورنیما کو جواب نہ بھی دیتی تو بھی بھاؤ کو ثابت کرنا مشکل ہو جاتا کہ وہ رات ہاسٹل میں ہی تھی۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، مگر دیکھو ہمیں پھر ملنا ہے، بلکہ کل ہی ملنا ہے، ابھی داستاں ادھوری ہے۔ امتل نے مسکرا کر سر اسبات میں ہلایا اور دونوں زینوں کی طرف آ گئیں، لیکن حفصہ نے ان سے اترنے کے بجائے جہاں نسبتاً کم اونچائی تھی وہاں سے چھلانگ لگائی اور گرتے گرتے بچی۔ ایک تو اس لڑکی کو میں نے کبھی سکون میں نہیں دیکھا، نہ زبان کو سکون دیتی ہے نہ خود کو۔ قاسم بابا کی عزت افزائی پہ وہ کھلکھلا کر ہنس دی اور آخری زینے پہ کھڑی امتل کی طرف آ گئی۔ سنو، اس نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اب ہم اجنبی تو نہیں ہیں نا؟ وہ ذرا سا مسکرائی۔ آدھی آدھی رات تک جاگتی ہو، صبح کو پڑتی کیا خاک ہوگی؟ اب 4 لڑکیوں کا ایک ٹولہ قاسم بابا سے ڈانٹ سن رہا تھا، لیکن اثر کس کو ہونے والا تھا؟ اور تم بابا، دوسرے بلاک کی لڑکیاں، چلو اپنے اپنے بلاک میں نے کسی کا انتظار نہیں کرنا اور تالا لگا دینا ہے، پھر بھلے چیختی رہنا۔ لڑکیوں کو دھمکی ملی تو حفصہ اسے گڈ نائٹ کہتے ہوئے اپنے بلاک کی لڑکی کے ساتھ چل پڑی۔ اس نے اندر داخل ہونے سے پہلے پھر مڑ کر اس کی پشت پر نظر ڈالی۔ اس نے کبھی کوئی دوست نہ بنائی تھی، اس نے کبھی اپنے لیے کسی نئے رشتے کی ضرورت محسوس نہ کی تھی، لیکن اس پرخلوص سی لڑکی سے مل کر اسے احساس ہو رہا تھا کہ ایک اچھا دوست زندگی میں کس قدر ضروری ہوتا ہے۔ مہمان سردی جا چکی تھی۔ بکسوں، پیٹیوں، ٹرنکوں میں بند لان کے سوٹ باہر نکلے اور اونی شالیں، گرم سوٹ اور سویٹر الماریوں سے نکل کر ٹرنکوں بکسوں میں گئے اور رضائیاں کمبل پیٹیوں میں۔ ساتھ ہی ساتھ رفت جہاں اور رحیمہ احمد کی اون سلائیاں بھی پیک ہو گئی تھیں۔ صحن میں ہونے والی روزمرہ کی سرگرمیاں اب برآمدے تک محدود ہو گئیں۔ آج کل خواتین زیادہ تر سلائی مشین کے آگے پائی جا رہی تھیں۔ لان کے سوٹ سینے کا موسم آ گیا تھا۔ اللہ بخشے رحیمہ احمد کے سسر حیات تھے تو جاڑے کے جاتے ہی 2 تھان زنانہ پرنٹ کے لے آتے، 2 سفید ململ کے اور 2 کاٹن کے۔ گھر بھر کا گرمیوں کا سٹاک مکمل۔ ایک جیسے پھولدار شلوار قمیض پہننے پہ گھر کی خواتین کو کوئی آر نہ ہوتا۔ پچھلی گرمیوں والے سوٹ گھر میں پہنے جانے لگتے اور نئے کپڑے کہیں آنے جانے کے لیے رکھ چھوڑتے۔ اب وقت بدل گیا تھا، نئے کپڑے بنانے کے لیے موسم یا تہوار کی ضرورت نہ رہی تھی۔ بہار کے شروع ہوتے ہی لان کے نئے ڈیزائن اور پرنٹ مارکیٹ میں آ جاتے اور وہاں سے استطاعت کے مطابق ہر گھر میں۔ یوں تو دور پریٹ اور ڈیزائنر ویئر کا چل نکلا تھا، مگر چودھری نگر کے سرمئی گیٹ والے گھر میں یہ رواج ابھی مقبول نہ ہوا تھا۔ یہاں ابھی کینچی، فیتے، سلائی مشین کا راج باقی تھا۔ گھر میں واحد مومنہ تھی جسے سلائی کڑھائی سے شغف نہ تھا، اس لیے رفت جہاں کی نظر میں وہ نکمی تھی۔ کچھ ایسے ہی خیالات آسیہ اور ارم بھی اس کے لیے رکھتی تھیں، مگر اس کی امی کی طرح برملا اظہار نہ کر سکتی تھی۔ مومنہ کو اگر سلائی کڑھائی میں دلچسپی نہ تھی تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہ تھا کہ عمدہ سلائی اور نفیس کڑھائی کی شدھ بدھ نہ تھی۔ اپنے کپڑے ماں یا فاطمہ کے پاس بیٹھ کر خاص ہدایات کے ساتھ بنواتی۔ گھر میں ٹی وی تو تھا مگر ڈش یا کیبل نہیں تھی، اس لیے فیشن کے بارے میں اتنی اپ ڈیٹڈ تو نہ رہتی، مگر کالج میں کچھ لڑکیوں سے، شہر میں رہنے والی یاسمین پھپھو کی بیٹیوں سے اور رسائل سے کسی حد تک آئیڈیا مل جاتا، اس لیے وہ جو بھی پہنتی اپنے ارد گرد کے لحاظ سے عمدہ اور بہتر پہنتی، پھر قد بت بھی ایسا کہ جو پہنتی جچ جاتا۔ گل چہرہ کو ویسے تو دھیمے مزاج کی، ہر ایک کی پرواہ کرنے والی، ہر دم مسکراتی ہوئی فاطمہ آپی زیادہ پسند تھی۔ مومنہ سے اس کی خاص بنتی نہ تھی، مگر اس کا پہننا اوڑھنا اسے بہاتا تھا، جسے لاشعوری طور پر وہ کاپی کرنے کی کوشش کرتی تھی۔ اسے اسود اور مومنہ دونوں بہن بھائی اسی لیے اچھے لگتے تھے کہ وہ کچھ عام سا بھی اس انداز میں پہنتے کہ خاص ہو جاتا۔ بھائی آپ بھی پینٹ شرٹ پہنا کریں نا۔ ہمایوں اپنی قمیض ہاتھ میں لیے نکلا تھا اور سلائی مشین کے آگے بیٹھی رحیمہ احمد کو دی تھی کہ وہ اس کی ادھڑی ہوئی جیب پر سلائی لگا دیں۔ جب اکلوتی بہن کی فرمائش سنی اور ہنس دیا۔ میں ایسے اچھا نہیں لگتا کیا؟ آپ تو لگتے ہیں، مگر آپ یہ جو شلوار قمیض پہن لیتے ہیں نا، یہ مجھے پسند نہیں۔ دیکھیے نا، اسود بھائی پینٹ شرٹ پہن کر کتنے پیارے لگتے ہیں۔
गुल चेहरा का दिल चाहता था कि उसका भाई भी सबको अच्छा लगे, हर निगाह उस पर जम जाए, लड़कियां छुप छुप कर उसे देखें और उसकी तारीफ करें जैसे असवद भाई की करती थी। उसने कई बार मेहरताब, शाहाना, हदीका और मोहल्ले की ज़किया और फरवा को असवद भाई के बारे में बात करते सुना था। ये और बात है कि उसको देखकर लड़कियां मौजू बदल देती या इशारों कुनाइयों में असवद का जिक्र चलने लगता। गुल चेहरा उम्र के जिस दौर से गुजर रही थी वहाँ ऐसी बातें, इशारे, इस्तारे किसी हद तक समझ आने लगते थे। वो इसलिए प्यारा लगता है कि वो मेरा भाई है। तुम्हारा भाई पैंट शर्ट भी पहन लेगा तो लगेगा पेंडू ही। माँ के पास तख्त पर चढ़कर बैठी मोमिना ने अपने बालों की चोटी से खेलते हुए दिल जलाने वाले अंदाज में कहा। हुमायूं ने वली को गोद में लेते हुए नज़र उठाकर उसे देखा और मुस्कुरा दिया, जबकि गुल चेहरा को मोमिना के तबसरे पर गुस्सा आ गया। जी नहीं, मेरा भाई इतना प्यारा है, आपके भाई होंगे पेंडू। खालिस सिस्टराना मोहब्बत ऊद कराई तो गुल चेहरा ने चंद लम्हे पहले असवद की तारीफ़ व तौसीफ़ में कहे कलमात भूलने में देर ना की। मोमिना ने कहकर सर झटका और बाबर को मुखातिब किया जो अभी बाहर से आया था। ज़किया से डाइजेस्ट लेकर आए मेरा। रिफ़त जहाँ ने सर उठाकर उसे देखा। जब से वली ने उसका डाइजेस्ट फाड़ा था अजीब सी वारदात हुई थी। रिफ़त जहाँ को डाइजेस्ट अच्छे लगने लगे थे। गया था, ज़किया बाजी कह रही हैं अभी कोई किस्त पड़नी है, उन्होंने शाम तक भेज देंगी। एक तो इसको कोई चीज़ दे दो वापस करने का नाम नहीं लेती, मुफ्त खोरी। अपनी माँ की तरह जो तंदूर ताया तो सर पे परात उठाकर आ जाती है रोटियां लगाने। फातिमा, आइंदा तुमने मोहल्लेदारियाँ या दोस्तियाँ निभाई तो फिर देखना। मोमिना की तोपों का रुख फातिमा की तरफ हुआ जो मुरव्वत के मारे किसी को इनकार ना कर सकती थी, जबकि बाबर हुमायूं से पूछ रहा था, भाई हमारी ज़मीनों पे भी सर्वे होगा क्या? नहीं, हमारी ज़मीनों का हो चुका। वली को फ़िज़ा में उछालते हुए हुमायूं ने आहिस्ता से जवाब दिया। कैसा सर्वे? चावल चुनती रिफ़त जहाँ ने सर उठाकर पूछा। हुमायूं ने जवाब नहीं दिया था मगर बाबर कह रहा था, साथ वाले गोट में जियोलॉजिस्ट और इंजीनियर्स की टीम आई है गैस के ज़खायर दरियाफ्त करने। सुना है यहाँ से जो तीसरी गोट है वहाँ अब्दुल हकीम तालपर नाम के किसी ज़मींदार की ज़मीनों से गैस निकली है। हाय अल्लाह, काश हमारी ज़मीनों से भी निकल आए गैस, अमीर हो जाए हम भी। गुल चेहरा ने आह भरी, जबकि रिफ़त जहाँ, फातिमा, हुमायूं और मोमिना चारों की निगाहें रहीमा अहमद के धुआं धुआं होते चेहरे पर थीं। सुई गैस, जियोलॉजिस्ट, वो उस दोपहर की दावत, वो उस रात का आतिशफिशां, कुछ भी कोई भी तो ना भूला था। चौधरी अहमद याकूब, रहीमा अहमद और अमतल आहद की मुसल्लस एक मुकम्मल कायनात बन गई थी। फिर अचानक एक दिन ज़लज़ला आया और उस तिकोन के एक हिस्से को झटके से अलग कर दिया। उस दिन उसे उस घर में आए हुए 6 साल 4 महीने 9 दिन हुए थे। बदीन में गैस के ज़खायर दरियाफ्त होते रहते थे। उस दिन चौधरी नगर में भी इंजीनियर्स और जियोलॉजिस्ट्स की सर्वे टीम आई हुई थी। चौधरी अहमद याकूब ने दोपहर के खाने की दावत दी थी उन्हें। आने वाला वक्त देख पाता इंसान तो उस दिन चौधरी अहमद याकूब ये गलती कभी ना करते। जामन के दरख्तों की छाँव में चारपाइयों और कुर्सियों पर बैठे मेहमान खाना तनावल करते हुए कुछ देसी कुछ शहरी जायकों का मज़ा ले रहे थे जब सामने एक वैन आकर रुकी। ये वैन फूफा सादिक की थी जिस पर सब बच्चे स्कूल आते जाते थे। बच्चे वैन से उतरे, लड़कों ने आगे बढ़कर मेहमानों के साथ मुसाफा किया जबकि बच्चियां सलाम करके आगे बढ़ गई। तभी एक जियोलॉजिस्ट की निगाह उस बच्ची पर पड़ी जिसके बाएं कान की लुएं बिल्कुल सुर्ख थीं। उसका रोटी की लुकमा तोड़ता हुआ हाथ वहीं का वहीं थम गया जब तक कि वो बच्ची बड़ा सा सुरमई गेट पार नहीं कर गई। उस रात 11 बजे जब आधा चौधरी नगर सो चुका था, एक लैंड क्रूज़र, एक मर्सिडीज़, उनके आगे पीछे 2 पुलिस मोबाइल्स तेज़ी से चौधरी नगर में दाखिल हुई और सुरमई गेट के आगे आकर रुक गईं। सुफियान जो अपने दोस्तों के साथ बाहर वाली चारपाई पर बैठे लूडो खेल रहा था, घबराकर उठ खड़ा हुआ। लैंड क्रूज़र का दरवाज़ा खुला, उसमें से एक नखुवत ज़दा सेठ निकला जिसने एक हकारत भरी निगाह उन पर डाली और पुलिस ऑफिसर की तरफ मुड़ गया। दूसरे दरवाजे से वो जियोलॉजिस्ट निकला जो दोपहर में उनका मेहमान था। वो बच्ची कहाँ है जो 6 साढ़े 6 साल पहले आप लोगों को मीरवाह से मिली थी? पुलिस ऑफिसर ने उन तीनों के पास आकर बात का आगाज़ किया। कौन सी बच्ची? लफ्ज़ सुफियान के हलक में अटके। ज़्यादा फ़नकार बनने की ज़रूरत नहीं, हम सारी मालूमात हासिल कर चुके हैं। आप ही के गोट के बंदों ने सारी कथा सुनाई है। जाओ, जाकर चौधरी अहमद याकूब को बुलाओ, हम उन्हीं से बात करेंगे। वो सारी शाम में अपना होमवर्क कर चुके थे। सुफियान जो कॉलेज से वापस आते हुए बड़े भाई के लिए अखबार लेकर आया करता था, जिसने 6 साल 4 महीने पहले एक रोज़ का अखबार छुपा दिया था, वो अखबार जिसमें सेठ राम महेश्वरी की बेटी से मुतल्लिक खबर थी, जिसको पुलिस 2 ढाई हफ्ते बाद भी ढूंढने में नाकाम रही थी।
وہ سفیان جو بھابھی کی محبت میں یہ قدم اٹھا گیا تھا، آج اس کو کچھ سمجھ نہ آ رہی تھی کہ یہ معاملہ ان سے کیسے چھپائے۔ وہ مردہ قدموں سے گیٹ کی طرف بڑھا، اندر آ کر وہ صحن میں بچھی چارپائیوں کی طرف آ گیا جہاں بڑے تینوں بھائی آج زمینوں پہ ہونے والے سروے کے بارے میں ہی بات چیت کر رہے تھے۔ باہر گاڑیوں کے رکنے کی آواز آئی تھی۔ کون ہے؟ چودھری حیدر یعقوب نے اس کی صورت دیکھ کر پوچھا۔ جو بھی ہیں ہمارے ہی مہمان ہیں، سفیان نے جواب دیا۔ اس کی آواز کی لرزش اور اڑی ہوئی رنگت نے کچھ غلط ہونے کا اشارہ دیا تھا۔ تینوں بھائی اٹھ کھڑے ہوئے۔ چودھری حیدر یعقوب باہر کی طرف لپکے۔ چودھری احمد یعقوب کے دوبارہ پوچھنے پہ بھی وہ کچھ بول نہ پایا، البتہ آنکھوں میں پانی سا بھرتا جا رہا تھا۔ وہ دونوں بھی پریشان ہو کر گیٹ کی طرف لپکے۔ سفیان وہیں چارپائی پر بیٹھ گیا۔ وہ دونوں جیسے ہی گیٹ سے باہر نکلے، مغرور سیٹھ ان کی طرف تیزی کے ساتھ بڑھا۔ تم میں سے چودھری احمد یعقوب کون ہے؟ چودھری حیدر یعقوب کا تعارف تو وہ پہلے ہی حاصل کر چکے تھے۔ چودھری احمد یعقوب نے ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے اپنی جانب اشارہ کیا۔ بچی کہاں ہے؟ کون سی بچی؟ وہ بالکل سمجھ نہ پائے تھے۔ میری بچی، وہ شخص بڑے حق کے ساتھ سینہ چوڑا کر کے بولا۔ چودھری احمد یعقوب کے سارے حق ایک پل میں جیسے ختم ہوئے۔ دیکھو، میں تمہیں عمر بھر کے لیے جیل بھی بھجوا سکتا ہوں، ہماری بچی کو ہم سے چھپا کر رکھنے کی اتنی بڑی سزا دلوا سکتا ہوں کہ تمہاری نسلیں یاد رکھیں اور دیکھیں وہ بچی ہمیں ملی تھی۔ چودھری سلیمان یعقوب بڑے بھائی کے ساتھ ان کا یہ رویہ برداشت نہ کر پائے اور تیزی سے بولے، جبکہ چودھری احمد یعقوب تو ویسے ہی زلزلوں کی زد میں تھے۔ ملی تھی تو پولیس کو، قانون کو اطلاع تمہارے باپ نے دینی تھی۔ سادہ کپڑوں میں ملبوس سانگھڑ کا پولیس آفیسر تیزی سے ان کی جانب بڑھا۔ کوئی بے جان چیز تھی کہ اللہ کی زمین سے ملی اور تم نے رکھ لی؟ اچھا تو پھر آپ بھی ثبوت دکھائیں کہ بچی ان کی ہے۔ ایسے کیسے ہم؟ چودھری سلیمان یعقوب کو غصہ آ گیا۔ ثبوت؟ تم کون ہوتے ہو ثبوت مانگنے والے؟ اس سے پہلے کہ وہ افسر زیادہ بگڑتا، بدین کا ڈی پی او آگے بڑھا اور چودھری سلیمان یعقوب کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر انہیں ایک طرف لے گیا اور نرم لہجے میں انہیں سمجھانے لگا۔ یہ اور بات کہ انہیں کچھ سمجھ آ نہ رہی تھی۔ ٹھیک ہے، وہ ان کی امانت ہے، میں اس پر اپنا حق جتا بھی کیسے سکتا ہوں؟ چودھری احمد یعقوب کا لہجہ ان کی چال خزاؤں کی لپیٹ میں آ گئے تھے۔ اندر آ کر اپنے کمرے کی جانب بڑھنے سے پہلے انہوں نے سفیان اور پاس بت بنی بیٹھی رفت جہاں کی طرف دیکھا۔ سیفی پتر، باہر سردی ہے، ان کو بیٹھک میں بٹھاؤ، مہمان ہیں وہ ہمارے۔ اور رفت بیٹا، تم ذرا چائے بنا دو۔ نہ رفت میں اتنی ہمت تھی کہ وہ سر بھی ہلا سکتی، نہ سفیان اتنا بہادر تھا کہ وہ اپنے بھائی کی طرف نظریں اٹھا کر دیکھتا۔ وہ اپنے کمرے میں آ گئے۔ سامنے پلنگ پر رحیمہ احمد اور ان کے بازو پر سر رکھے امطل احد دونوں بے خبر سو رہے تھے کہ کیا قیامت آ چکی ہے۔ رحیمہ اٹھو، انہوں نے بیوی کا بازو پکڑ کر ہلایا۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی اور آدھی کھلی آنکھوں آدھی بند آنکھوں سے ان کی جانب دیکھنے لگیں۔ اٹھو رحیمہ، ادھر آؤ، میری بات سنو۔ ان کا لہجہ، ان کا انداز، سارا خمار بھگ سے اڑ گیا۔ وہ جلدی سے پلنگ سے اتر کر ان کی جانب بڑھیں جو اس طرابی حالت میں کمرے میں چکر کاٹنے لگے تھے۔ رحیمہ احمد کا حوصلہ نہ ہوا کہ پوچھے ہوا کیا ہے۔ رحیمہ دیکھو، غور اور صبر سے میری بات سنو۔ انہوں نے رک کر ان کا دودھیا ہاتھ تھاما۔ وہ انہیں دیکھتی رہیں۔ دیکھو رحیمہ، حوصلہ رکھنا۔ ان کی روندی ہوئی آواز رحیمہ احمد سے کچھ بھی پوچھنے کی سکت چھین رہی تھی۔ وہ آئے ہیں۔ کون؟ وہ جا کر پلنگ پر امطل کے پاس بیٹھ گئے اور اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ وہ کہتا ہے کہ وہ اس کا باپ ہے۔ وہ جو ان کو حوصلہ رکھنے کی تاکید کر رہے تھے، امطل کا ہاتھ پکڑ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دیے۔ وہ نیند میں ذرا سا کسمسائی۔ رحیمہ احمد پتھر کی ہو کر رہ گئیں۔ شروع کے کچھ مہینوں کے بعد تو وہ بھولنے لگی تھیں کہ امطل احد کے ماں باپ ہونے کا دعوے دار کوئی اور بھی ہو سکتا ہے۔ ان کی امانت ہے، لے جائیں۔ کتنی دیر بعد من کے قدم اٹھاتی ان کی طرف آئیں اور ان کے کندھے پہ اپنا ہاتھ رکھا۔ اتنا کمال کا ضبط، اتنا کمال کا صبر۔ چودھری احمد یعقوب انہیں دیکھتے رہ گئے۔ ان کی یہ جیون ساتھی تو ایسے روپ دکھاتی کہ وہ حیران رہ جاتے۔ اس وقت وہ اندر ہی اندر خود ٹوٹ رہی تھیں، مگر بکھرنے کے بجائے انہیں سمیٹ رہی تھیں۔ وہ امطل کو جگانے لگیں۔ یہ ان کی عادت تھی کہ دونوں باپ بیٹی کو جگانے کے لیے اپنی مترنم آواز میں کوئی حمد یا کوئی نعت، کوئی نظم پڑھنے لگتی۔ چودھری احمد یعقوب اپنی ذرا سی آنکھیں کھول کر کہتے، نیند آ رہی ہے۔ جنت ملنے کا ویسے ہی مجھے یقین ہے، اب میری جنتی بیوی میرے بغیر تھوڑی جنت میں جائے گی۔ یہ کہہ کر وہ کروٹ بدل کر پھر سو جاتے۔ یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی۔ ان کی میٹھی آواز پھر گونجنے لگتی تو چودھری احمد یعقوب اٹھ ہی جاتے اور امطل
وہ تو بستر سے اٹھنے سے پہلے ان کی گردن میں باہیں ڈال کر فرمائش کرتی کہ اب یہ حمد سنائیں، اب یہ نعت سنائیں، نماز ادا کرو، کلام پاک کی تلاوت کرو، پھر جو کہو گی سناؤں گی۔ وہ وعدہ کرتے ہوئے اسے بستر سے اتارتی۔ بھائی صاحب، وہ کہہ رہے ہیں جلدی کریں، چودھری حیدر یعقوب نے دروازے پر دستک دیتے ہوئے کہا۔ دونوں نے چونک کر ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ حیدر بھائی، انہیں کہو اپنا دل نکال کر ان کی ہتھیلی پہ سجانا ہے، ہمت کرنے میں کچھ وقت تو لگے گا نا، بھیگے لہجے مگر مضبوط آواز میں جواب رحیمہ احمد نے دیا تھا۔ چودھری احمد یعقوب پھر اپنا حوصلہ کھونے لگے۔ امتل اٹھ چکی تھی۔ صبح ہو گئی ماں؟ اس نے آنکھیں مسلتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، ابھی رات باقی ہے، انہوں نے دھیرے سے جواب دیا۔ باپ کی آنکھوں میں آنسو تو امتل کو آنکھوں سے ہاتھ ہٹانے کے بعد نظر آئے۔ بابا، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ سنو امتل احد، رحیمہ احمد اس کے پاس بیٹھی، میری بات غور سے سنو۔ جہاں تم جا رہی ہو وہاں ہم نہیں ہوں گے، تمہارے اپنے ممی بابا ہوں گے، وہ تمہارے والدین ہیں، ان کا تم پر حق ہے، ان سے پیار کرنا، لیکن ان کے باطل خداؤں سے نہیں۔ امتل احد کو کچھ سمجھ کب آ رہا تھا۔ میں جانتی ہوں میری بچی، تمہیں میری باتیں سمجھ نہیں آ رہی ہیں، بس اتنا جان لو کہ ہم وہاں نہیں ہوں گے، لیکن اللہ ہوگا۔ انہوں نے انگشت شہادت سے اوپر اشارہ کیا۔ وہ احد ہوگا، جو بات کرنا ہوگی اسی سے کرنا، جو مانگنا ہوگا اسی سے مانگنا، اسی کے آگے جھکنا، کبھی پتھروں کے آگے ہاتھ مت جوڑنا۔ وقت کم تھا اور وہ کیا کچھ اس کے پلو سے باندھ دینا چاہتی تھی۔ میں نہیں جاؤں گی ماں، وہ مچھلی۔ رحیمہ احمد انسنی کر کے الماری میں سے ایک بیگ نکال کر اس کے کپڑے رکھنے لگی۔ میں نہیں جاؤں گی بابا۔ اب وہ باپ کے سامنے ملتجی ہوئی۔ چودھری احمد یعقوب اب بھلا وہاں کیسے ٹھہر پاتے؟ ان کا جگر چھلنی ہو رہا تھا۔ وہ اٹھ کر باہر آ گئے۔ چاچی، میں نہیں جاؤں گی۔ اب اس نے باری باری دونوں چاچیوں کی طرف دیکھتے ہوئے مدد طلب کی، جو کچھ دیر پہلے ہی کمرے میں آئی تھیں۔ رفت جہاں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ امتل احد، رحیمہ احمد اس کی طرف مڑی۔ تمہیں جانا ہے بیٹا، ضد نہیں کرتے اچھے بچے، ماں بابا کی بات مانتے ہیں۔ پھر آپ میرے ساتھ جائیں گی؟ نہیں، انہوں نے منہ موڑ لیا۔ کتنا ضبط، آخر کتنا ضبط؟ پھر میں اکیلی نہیں جاؤں گی۔ اب وہ کسی بھی پل رو سکتی تھی اور رحیمہ احمد یہ کب دیکھ سکتی تھی۔ امتل احد، تم وہاں اکیلی نہیں ہوگی، احد ہوگا ہر پل، ہر لمحہ، ہر جگہ تمہارے ساتھ۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر اسے باہر لے آئیں۔ اس کی انگلی چودھری احمد یعقوب کے ہاتھ میں دینے سے پہلے اسے سینے سے بھینچ لیا۔ ضبط کے سارے بند ٹوٹ گئے۔ سیلاب میں ایسی طغیانی آئی کہ ہر آنکھ اشک بار ہو گئی۔ وہ بین نہیں کر رہی تھیں، وہ واویلا نہیں ڈال رہی تھیں، لیکن ان کے خاموشی سے بہتے آنسوؤں میں وہ بین، وہ سسکیاں تھیں کہ ہر ایک کا کلیجہ کٹ رہا تھا۔ امتل احد، ہمیں بھول جانا پر اپنے عہد کو مت بھولنا۔ اس سے الگ ہوتے ہوئے بھیگی لرزتی آواز میں الوداعی جملہ کہا، ماتھے پر الوداعی بوسہ دیا اور رخصت کر دیا۔ ہر آنکھ اشک بار ہو کر اسے دہلیز پار کرتے دیکھتی رہی۔ چاند سے یہ ستم دیکھا نہ گیا، وہ بادلوں کی اوٹ میں ہو گیا۔ ستاروں نے آنکھیں میچ لیں، رات خود کو مجرم لگنے لگی۔ رام مہیشوری نے گیٹ سے چودھری احمد یعقوب کے ساتھ نکلتی بیٹی کو دیکھا اور بے تابی سے اس کی طرف بڑھے۔ چودھری احمد یعقوب کی اس کی انگلی پر سے گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ رام مہیشوری نے اسے خود سے لپٹا لیا۔ اس وقت وہ کوئی رعونت زدہ سیٹھ نہ لگ رہا تھا، سندھ بھر کی 40% کاٹن ملز کا مالک نہیں لگ رہا تھا، ہزاروں لوگ جس کے قرضے میں بال بال جکڑے ہوئے تھے وہ بنیا نہیں لگ رہا تھا، بس ایک باپ لگ رہا تھا۔ ایک باپ کو دیکھ رہا تھا اور اپنے قدم آہستہ آہستہ پیچھے ہٹا رہا تھا۔ اس جیولوجسٹ نے آگے بڑھ کر رام مہیشوری کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو بچی سے الگ ہوتے ہوئے وہ سیدھا ہوا اور جیب سے ایک چیک نکالا اور آگے بڑھ کر چودھری احمد یعقوب کی طرف بڑھا دیا۔ میری بیٹی کی تعلیم، رہائش، ہم بیٹیوں کی قیمت نہیں لیتے مہیشوری صاحب۔ چودھری حیدر یعقوب ان کا مطلب سمجھ کر فوراً آگے آئے۔ وہ ہماری بیٹی ہے، اب رکھیں اپنا چیک اپنے پاس۔ چودھری سلیمان یعقوب کا تو چہرہ لال ہوا۔ رام مہیشوری نے اپنا ہاتھ پیچھے نہ کیا۔ انہوں نے دونوں بھائیوں پر ایک ایک نظر ڈال کر پھر چودھری احمد یعقوب کی طرف دیکھا۔ اس وقت ان کے چہرے پر جو درد تھا، جو کرب تھا، ان کی سرخ ہوتی آنکھوں میں جو ضبط تھا، اسے محسوس کرتے ہی رام مہیشوری کا چیک والا ہاتھ خود بخود اپنے پہلو میں گر گیا۔ بچی کا ہاتھ تھام کر وہ گاڑی کی طرف بڑھے۔ سفیان نے بھابھی کا تیار کیا ہوا بیگ ان کی طرف بڑھایا۔ 1 کروڑ پتی کو اس بیگ میں پڑی معمولی چیزوں سے بھلا کیا غرض ہو سکتی تھی؟ انہوں نے اشارے سے منع کر دیا، لیکن امتل نے تھام لیا۔ اس نے مڑ کر چودھری احمد یعقوب کی طرف دیکھا۔ وہ اپنے باپ سے پھر التجا کرنا چاہتی تھی، ان کے اندر چھپ جانا چاہتی تھی، لیکن ماں کی نصیحت یاد آ گئی۔ وہ گاڑی میں بیٹھ گئی اور چودھری احمد یعقوب کرسی پر ڈھیر سے گئے۔
چاچا، چاچو اور بھاؤ نے ہاتھ ہلا کر اسے الوداع کیا۔ چودھری احمد یعقوب کرسی پر بیٹھے کندھے پر رکھے چھوٹے بھائی کے ہاتھ کو تھامے اسے جاتا دیکھتے رہے اور گیٹ کی اوٹ سے جھانکتی دو بھیگی آنکھوں نے اسے اپنے رب کے حوالے کیا۔ گاڑی کی کھڑکی سے چپکا وہ چہرہ اور وہ دو آنکھیں دور، بہت دور ہوتی گئیں۔